گلے سے لگایا بڑی شان سے جو دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میں آپ کو بھی اس بات کی مبارک دوں کہ آپ نے بدر بھائی کو بلایا. ایسی نقیب آج کل نایاب ہے, حقیقت بات ہے. ویسے تو میں بھی خطیب ہوں, بے شمار خطیب ہیں جی, خطابت بھی بڑی ہو گئی ہے, نقابت بھی ہو گئی ہے, نعتخوانی بھی بہت ہو گئی. اب تو ماشاءاللہ زمین اتنی اللہ کی زرخیز ہو چکی ہے ان معاملات, لیکن ایسے ایسے نایاب نقیب جو ہے نا بڑے کم ملتے ہیں کہ جن کے کلام میں وزن ہوتا ہے. کسی صوفی کا, بزرگ کا, درویش کا, عالم کا کلام پڑھنا اور نقابت میں لوگوں کے سامنے حقیقت بیان کرنا, یہ بہت مشکل کام ہے اور بہت کم لوگ ہیں جی ایسے. میں نے اب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی ایسے جیسا بدر جیسا ہے ہی نہیں ہے, نہیں یہ بات نہیں ہے, ہوں گے اللہ کی مخلوق ہے, جان بھرا پڑا ہے, لیکن کوئی چیدہ چیدہ کوئی اکئی دکا, کوئی ورلے موتی لے دھریاں, کوئی اکئی دکا جی, ایسے لوگ بہت کم ہیں, حقیقت بات ہے. کیونکہ یہ ذرا وہ نہیں انا, کیونکہ اب یہ سٹنٹ چل گیا ہے کہ ایسے نقیب کو آپ پوچھتے نہیں ہیں کہ جڑا اینج واری تن گھما دے وے تے نچا دے وے تے خدا دے وے, ایک کدنے والا نہیں, یہ کلام پڑھنے والی ہستی ہے. اللہ تعالیٰ بھائی بدر کی عمر کو اور اللہ تعالیٰ لمبا فرمائے, سلامتی والی ان کو عمر اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. تو یہ ایسے یہ حضرات ہیں کہ حضرت عبد الرحمان جامی کا کلام پڑھنے والے, اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھنے والے ہیں, تو ذوق ہوتا ہے. پھر ایسا ہے کہ محفل میں کوئی عالم بھی بیٹھا ہو تو اسے بھی مزہ آتا ہے کہ ایسا کوئی بندہ, یار میری تقریر چاہے کم ہی ہو جائے ایسا بندہ بولے, کوئی دو چار شعر ایسے لوگوں کے سنائے, اور جی کرتا ہے سننے کے لیے.